और सुनने वालों को आयशा शेख का आदाब। नविश्ता की जानिब से आज मुत्तहिदा अरब इमारात की जिन दो बहुत ही काबिल एहतराम और बहुत ही प्यारी शख्सियात के साथ हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं, इनके बारे में सिर्फ इतना कहूँगी कि आप अपना तारुफ हवा बहार की हैं। इससे पहले कि मैं इन शख्सियात का आपसे तारुफ करवाऊँ या इस प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाऊँ, यहाँ पर मुख्तसर सा नविश्ता के बारे में मैं बात करना चाहूँगी कि नविश्ता दरअसल एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है कि जो फ़नून लतीफ़ा के हवाले से न सिर्फ कई प्रोग्राम का इनेकाद करता है, बल्कि हाल ही में पटना का एक बहुत ही शानदार और ख़ूबसूरत मुशायरा भी मुनक्किद किया है। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि अंदाज़े बयां और का मुशायरा न सिर्फ पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा देखा जाता है, बल्कि बहुत ज़्यादा सुना भी जाता है। और आज हमारे दरमियान अंदाज़े बयां और के एक और एक दो नहीं और एक 11 दो ब्रांड इन्वेस्टर यहाँ पर मौजूद हैं, जिन्हें हम नविश्ता के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहते हैं। हमारी आज की इस खूबसूरत तकरीब की पहली मेहमान मोहतरमा शाज़िया किदवाई साहिबा। करीब डेढ़ दिहाई से आप मुत्तहिदा अरब इमारात में मुकीम हैं। फाइनेंशियल कंसल्टेंट होने के साथ साथ आप अदब की दिलदादा भी हैं और हमारी और आपकी बहुत ही प्यारी, बहुत ही काबिल एहतराम शाज़िया किदवाई साहिबा। आदाब और बहुत शुक्रिया। और इनके साथ ही मौजूद हैं रेहान सिद्दीकी साहब। महबानी अदब के कदरदानों में सर फहरिस्त इनका शुमार होता है। अदब के लिए हर वक्त हमवतन गोश रहते हैं और आपकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है। और इसके साथ ही आप अपनी ज़बान, अपनी तहजीब और अपनी सकाफत के लिए जो भी खिदमत सरअंजाम दे रहे हैं, वो न सिर्फ काबिल तहसीन है बल्कि नाकाबिल फरामोश भी हैं। और आपकी शख्सियत का खासा ये है कि जो भी आपसे एक बार मुलाकात करता है, आपके साथ ऐसा प्यार, मोहब्बत और एहतराम का रिश्ता कायम हो जाता है कि उसकी मिसाल ताहयात कायम रहती है। नविश्ता के प्लेटफॉर्म पर हम रेहान सिद्दीकी साहब का खैर मकदम करते हैं। आदाब, बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, ये तो हैं हमारी आज की दो बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारी शख्सियात। तो मेरा पहला सवाल है शाज़िया साहिबा से कि आप प्रोफेशनल लाइफ, पर्सनल लाइफ और अदब की लाइफ को कैसे बैलेंस करती हैं, और इसके साथ ही साथ आप मुस्कुराती भी रहती हैं। तो हम और हमारे नाज़रीन इस राज को जानना चाहते हैं। आयशा, अगर हाँ, लाइफ को बैलेंस तो करना होता है और उसमें अगर आपके पास पैशन है तो आप उसको और अच्छी तरह से बैलेंस कर सकते हैं। कहते हैं कि अगर आप किसी काम को किस शिद्दत के साथ करें, पैशन के साथ करें, तो उसके लिए टाइम निकालना नहीं होता है, उसके लिए टाइम निकल आता है। बिल्कुल। और जहाँ तक मुस्कुराने का सवाल है, मुस्कुराते तो सभी लोग हैं। जब हम फोटो खींचते हैं, हम बोलते हैं स्माइल प्लीज, तो लोग स्माइल करते हैं और फोटो खींच जाती है। लेकिन जो एक इनर होती है ना, यानी कि एक तो ज़ाहिरी मुस्कुराहट होती है और एक जो आप इंटरनली खुश होते हैं, तो आपकी जो मुस्कुराहट है उसमें एक अलग ही बात है। तो इसकी क्या वजह है, इसका क्या राज है? आयशा, इंटरनली खुश होने वाली बात जो तुमने कही है, हाँ, इंटरनली खुश होने के लिए जैसे कहते हैं कि अगर आप हर वक्त अपनी हर चीज़ का शुक्र अदा करते रहते हैं तो आप अंदर से खुश रहते हैं। तो अगर आप ग्रेटफुल हैं तो आप खुश रहेंगे, और अगर आप ग्रेटफुल हैं तो वही खुशी आपके चेहरे पे आएगी। तो मैं ऊपर वाले का शुक्र अदा करती हूँ कि उसने खुश रखा है मुझे। बिल्कुल, ये तो बिल्कुल आपने बात सही कही। और वाकई ज़िंदगी में कुछ पल होते हैं, वो चाहे छोटे हों या बड़े हों, जब उन्हें हम लोग खुशी से और मोहब्बत के साथ हम सेलिब्रेट करते हैं, तो वाकई वो खुशी, जैसे आपके चेहरे पे हम ये खूबसूरत मुस्कुराहट देखते हैं, ऐसे ही सभी के चेहरों पे जो हमें चमकती दमकती नजर आती है। और अभी चलते हैं हम लोग रेहान सिद्दीकी साहब की तरफ। तो हम उनसे ये जानना चाहेंगे कि ये जो अंदाज़े बयां और का सिलसिला है, ये कब से और कैसे शुरू हुआ, और ये आप अदब के चक्रों में कैसे पड़ गए? थैंक यू नविश्ता।
کہ ہم لوگوں کو آپ لوگوں نے بلایا اور بات کرنے کا موقع دیا. یہ سلسلہ تو بہت پہلے سے تھا کیونکہ ہمارا تعلق لکھنؤ سے ہے اور لکھنؤ وہ زمین ہے جہاں سے اردو کی پیدائش ہوئی ہے. بہت بڑے بڑے شاعر وہاں سے آئے ہیں. تو یہ تو شوق بچپن سے وہاں سے تھا. اور پھر جب یو ای آئے تو یو ای جیسے سب کو پتا ہے کہ شعر و سخن کے حوالے سے اگر بات کریں تو بڑی زرخیز زمین ہے یہاں کی. بہت بڑے بڑے مشاعرے یہاں پہ ہوئے ہیں اور ان کا سلسلہ سلیم جعفری اور ان سے پہلے سے شروع تھا. تو ہم لوگ بھی مشاعروں میں جاتے تھے. ہم نے سلیم جعفری محترم سلیم جعفری صاحب کے مشاعرے ہم نے اٹینڈ کیے. میرے خیال سے 5-6 مشاعرے ان کے دیکھے. اس کے بعد جب مشاعرے شروع ہوئے تو اس میں بھی مشاعروں میں ہم لوگ جاتے تھے, لیکن وہ دھیرے دھیرے ان کی جو اسٹینڈرڈ تھا اس میں کمی آتی گئی. سب دوست مل کے جاتے تھے اور کہیں نہ کہیں وہ سیاسی اس میں رنگ آنے لگا. سیاسی جماعت کے نمائندے وہاں آتے تھے اور تو وہ ہم لوگوں کے ذہن میں تھا کہ یہ مشاعرہ دیکھنے اور سننے آئے ہیں تو اس میں سیاست کی بات نہیں ہونی چاہیے. تو ہم چند دوست تھے تو ہم لوگوں نے یہ سوچا کہ ہم لوگ بھی کر سکتے ہیں کیونکہ سب کو شوق ہے. حالانکہ سب جاب کرتے تھے یہاں پہ. تو ایک میٹنگ ہوئی, اس میں یہ طے ہوا کہ ہم لوگ بھی مشاعرہ کریں گے. تو یہ سلسلہ 2009 سے شروع ہوا اور پھر 2016 سے جیسے آپ کو پتا ہے کہ انداز بے عمر کا سلسلہ شروع ہوا اور پھر بڑے کامیاب مشاعرے ہوئے یہاں پہ. اور تو بس یہی سلسلہ ہے انداز بے عمر کا. اچھی بات کی آپ نے ریحان صاحب, لیکن ہم آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کے نزدیک شاعری کا یا ادب کا معیار کیا ہے؟ نہیں, معیار کچھ نہیں ہے. مشاعرہ دیکھنے سننے جائیں تو مجھے صرف اچھے شعر سننے کو ملیں اور وہ اسٹیج پہ جب سے مشاعرہ آن ہو ختم ہو مشاعرہ رہے اور اس میں کوئی پولیٹیکل دخل نہ ہو. کیونکہ ظاہر سی بات ہے اپنا وقت نکال کر آدمی جاتا ہے, 5-6 گھنٹے کا وقت ہوتا ہے. تو وہاں جانے کے بعد جس چیز کو دیکھنے یا سننے گیا ہے مجھے صرف اگر وہی ملے. اور ہم لوگوں نے جب سے مشاعرہ کیا تو ہم لوگوں نے اس بات پہ بہت زیادہ زور دیا کہ اگر 7-8 بجے مشاعرہ شروع ہوتا ہے تو ٹائم سے شروع ہو جائے اور جب مشاعرہ ختم ہو ٹائم پہ تو ان بٹوین لوگ صرف شاعری کو یاد رکھیں, باقی ان کے ذہن میں کچھ نہ ہو, نہ وہاں سے کچھ لے کے جائیں. تو یہ انداز بیاں کا ہمیشہ ایک مشن رہا ہے اور میرے خیال سے لوگ کو پسند بھی آیا ہے ہمارا یہ کرنا. اور خاص طور سے جو شروعات میں پریزنٹیشنز ہوتی ہیں اس میں بھی کوئی ایسے نہیں ہے کہ اسپیچز بولی ہیں یا ہم اس کو بہت ہی شارٹ اور مطلب بھر کر رکھتے ہیں. اگر جیسے کوئی سیگمنٹ بنانا ہے, لائف ٹائم اچیومنٹ کا سیگمنٹ ہے یا بینیفیشری کا ہے, تو وہ بھی ہم لوگ ایک ادب کے حوالے سے ہی اس میں بات کرتے ہیں. ہم جیسے کہا کہ سیاسی کچھ نہیں ہوتا ہے. اور نہیں, واقعی یہ بات تو آپ کی صحیح ہے کیونکہ انداز بیان اور کے جتنے بھی پروگرامس ہم لوگوں نے اٹینڈ بھی کیے اور ویسے دیکھتے بھی آئے ہیں تو بہت ہی منفرد ہوتے ہیں اور بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ آرگنائز کیے جاتے ہیں, بہت ہی نفاست کے ساتھ پیش کیے جاتے ہیں. شکریہ. پر ایک بات ہے کہ اور جوڑنے کی بات چلے, ہم یہ لوگ جو بات کہہ رہے ہیں بڑی انتصاری بڑی ماڈیسٹی سے کہہ رہے ہیں. ہمیں کہیں کچھ پروو نہیں کرنا ہوتا ہے, نہ اس بات میں کوئی غرہ ہوتا ہے کہ ہم ایسا کر پا رہے ہیں. اس طرح سے ہم لوگ کرتے ہیں, صرف اس بات کی وضاحت کی آپ سے. بہت شکریہ, بہت ہی خوبصورت وضاحت کی آپ نے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ لوسٹر کے اس پلیٹ فارم سے جتنے بھی ہمارے ناظرین یہ پروگرام دیکھیں گے باقی یہ ان کی بہت ہی دلچسپ اور بہت ہی خوبصورت پروگرام بنے گا. ویسے اگر ہم لوگ بات کریں پاکستان کی تو پاکستان میں بہت سی ایسی شخصیات ہیں, جیسے اگر ہم لوگ بات کرتے ہیں حسینہ معین کی, ہم لوگ بات کریں فاطمہ ثریا بجیا کی, یا بات کرتے ہیں زہرا نگاہ صاحبہ کی, تو لوگ ان کو مخصوص ایک انداز سے مخصوص نام سے پکارتے ہیں. ان کو آپا کہتے ہیں یا بجیا کہتے ہیں. لیکن ہم لوگ جب دبئی کی سرزمین پر یہاں پر دیکھتے ہیں تو یہاں پر چاہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو وہ شازیہ آپی کو شازیہ آپا کہتے ہیں. تو ہمارے ناظرین یہ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ سلسلہ کیسے شروع ہوا, کب سے شروع ہوا اور آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے؟ یہ سلسلہ کیسے شروع ہوا عائشہ تمہیں بتا دو کہ تم بھی مجھے آپ ہی کہتی ہو. میں تو اپنے بارے میں اتنا کہوں گی کہ یعنی کہ میری جب آپ سے پہلی ملاقات ہوئی تھی تو جب میں نے آپ کی مسکراہٹ دیکھی اس کی تو میں فین تھی, یعنی میں آپ کی مسکراہٹ کو ٹیگ لائن کہتی ہوں, اور اس کے ساتھ ہی جو آپ کی شخصیت ہے تو یعنی کہ بغیر کچھ سوچے سمجھے بغیر
जो एक चीज मेरे दिल से निकली, एक वो आबा का रिश्ता था।